बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। कुछ ऐसी स्टोरीज़ जो इंटरनेशनल स्टोरीज़ हैं और बहुत ही फेमस हैं और बहुत ज़्यादा जिसके ऊपर कवरेज हुई, जिसको बहुत ज़्यादा सुना भी गया, उन स्टोरीज़ की पूरी डिटेल जो है मैं आपके साथ शेयर करूँगी। हम गाहे बगाहे इस तरह की स्टोरीज़ जो है पूरी डिटेल के साथ आपके साथ शेयर करेंगे। और ये जो स्टोरी है ये है वेस्ट लंदन हस्पताल में, जहाँ पे लखविंदर चीमा की मौत वाक़ई होती है। ये एक बहुत ही पुरस्कार मौत होती है और उसकी मंगेतर आईसीयू में ज़िंदगी की जंग लड़ रही थी। ये केस बेसिकली क्या है, कैलिफोर्निया के अस्पताल जहाँ पर ये पुरस्कार कत्ल होता है, एक नौजवान जिसका एक खातून के साथ 15 साल तक चक्कर रहता है और बिलाखिर इस रिश्ते का एक भयानक अंजाम होता है। लेकिन बड़ा ही मिस्टीरियस केस था ये केस जो है इसको हल करने में पुलिस को बड़ा टाइम लगा। और इस केस में इस खातून ने जो तरीक़ाकार इस्तेमाल किया और जो कत्ल का आला था, जैसे मैं कहूँगी, वो बड़ा ही एक पुरस्कार तरीक़ाकार था। गर्लफ्रेंड जो है उसने क्यों इस तरह से किया, क्या वो हसद का शिकार हुई, जान लेने के लिए उसने एक बड़ी लंबी प्लानिंग की। और महबूबा चाहती थी कि उसका आशिक आसान मौत न मरे, इसलिए पहले उसे अटैक में उसे तड़पाया गया, शदीद तकलीफ़ पहुंचाई गई, फिर दूसरे अटैक में उसकी ज़िंदगी छीनी गई। ये सब कुछ कैसे हुआ, पूरी तफसील जो है मैं आपको बताती हूँ। वेस्ट लंदन अस्पताल में लखविंदर चीमा की मौत वाक़ई होती है और उसकी मंगेतर, जैसा कि मैंने आपको बताया, कि आईसीयू में ज़िंदगी की जंग लड़ रही थी। अब इब्तदाई जो मालूमात है उसमें मालूम होता है कि जोड़े को जहर देने की अलामात जो है वो सामने नज़र आती हैं। पुलिस की जानिब से नंबर 1 सस्पेक्ट के तौर पर लखवीर सिंह का नाम सामने आया, जो कि लखविंदर सिंह की साबका महबूबा थी। हसद और जान से मारने की जस्तजू ने लखवीर को समंदर पार से यहाँ आने पर मजबूर किया। अब तफ्तीशकारों के मुताबिक लंदन में इस तरह से जहर देने का ये अपनी नौयत का एक मुनफरिद और गैर मामूली वाक़या था। अब पुलिस को ये जानने में दुश्वारी का सामना था कि लखवीर सिंह ने कत्ल के लिए किस किस्म के जहर का इस्तेमाल किया है। लखवीर सिंह पहले से एक शादीशुदा और 3 बच्चों की मां थी। लंदन के वेस्ट बुल साउथ हॉल में रिहाइश पजीर थी। अब लखविंदर चीमा ने शादी की थी, लेकिन वो नाकाम रही और इस वक्त वो अकेला रह रहा था। लखवीर सिंह के घर वो क्लीनर के तौर पर काम करता था। वहाँ से दोनों के दरमियान ताल्लुकात कायम हो जाते हैं। अब लखविंदर चीमा का नाम, उसे लकी भी कहते थे। चीमा को एक ऐसी जगह की तलाश थी जहाँ वो लखवीर के साथ रह सके। दोनों का अफेयर जो है वो काफ़ी अरसे तक चलता रहता है, हत्ता कि चीमा ने फेल्टन में अपने लिए एक घर खरीद लिया। 15 साल से लखवीर सिंह डबल ज़िंदगी गुजार रही थी। डबल ज़िंदगी इसलिए गुजार रही थी क्योंकि एक तरफ वो साउथ हॉल में अपने खावंद की देखभाल करती थी और दूसरी तरफ वो अपने महबूब चीमा से मिलने के लिए जाती थी। अब लखवीर सिंह और लखविंदर चीमा में ताल्लुक़ जो है इतना करीबी हो गया था कि 2-3 बार इसको अपना अबॉर्शन भी करवाना पड़ा। वहाँ के जो सोसाइटी है वहाँ पे ये काम सी बात है। लेकिन चीमा पर रोज़ बरोज़ फैमिली का प्रेशर बढ़ रहा था, क्योंकि वो एक दफ़ा डिवोर्स होने के बाद अकेला था। ये खातून जो है ये तो शादीशुदा थी अभी भी, और उसका शौहर इसके साथ था और वो कैंसर का मरीज़ था और ये इसके साथ ताल्लुकात में थी। अब ये चीमा जो है उसकी फैमिली इस पर जोर डाल रही थी कि ये शादी कर ले। आखिरकार चीमा की फैमिली ने खुद ही चीमा के लिए एक लड़की ढूंढी, जो कि उस उम्र में काफ़ी कम थी। ये खुद तो चीमा 40 साल का था, लेकिन लड़की की उम्र 19 साल थी और नाम उसका था गरजीत जग। अच्छा, चीमा को मंगेतर गरजीत को इंग्लिश नहीं आती थी बेसिकली, और अपनी सादा सी लाइफ के साथ उसने चीमा को लंदन में ज्वाइन कराया। अब चीमा को अपने पुराने अफेयर को ख़त्म करना था। अब ये वो कैसे करता? लखवीर को ये दुख था कि उसका अफेयर सालों से चल रहा था और उसने चीमा के लिए बहुत कुछ किया था, बहुत सी कुर्बानियाँ दी थी उसके बकौल। और उसने उसे कहा कि अगर तुमने गरजीत से शादी करनी भी है, पहले तो उसने कोशिश की कि वो उससे शादी ना करे, क्योंकि इतने सालों से वो अपने खावन को सिर्फ़ और सिर्फ चीमा के लिए धोखा देती आ रही थी। बहरहाल वो किसी तरह से चीमा को राज़ी ना कर सकी। तो फिर उसने, लखवीर सिंह ने उसे कहा कि ठीक है, तुम शादी कर भी लो तो तुम मेरे साथ ताल्लुक़ रखो। लेकिन अब पहले तो उसके दिल में एक हसद भी पैदा हो गया था कि ज़ाहिर सी बात है उसको छोड़कर उसने उसके साथ ताल्लुक़ कायम किया, तो ये चीज़ जो है उसके अंदर हसद पैदा कर गई थी। उसने उस पर नज़र रखनी शुरू कर दी। फिर क्या होता है कि एक रोज़ लखवीर ने चीमा और गरजीत को एक साथ बेडरूम में देखा। वो उसके घर गई और वो दोनों वहाँ पे मौजूद थे। तब लखवीर को बहुत गुस्सा आया और उसने चीमा को वार्निंग दी कि अगली मरतबा अगर ऐसा हुआ तो उसके घर को आग लगा देगी। लखवीर बहुत ज़्यादा डिप्रेस थी, गुस्से में थी, हसद भी था। बस एक चीज़ उसके जहन में घूम रही थी कि उसने रिवेंज लेना है, उसने बदला लेना है। एक तरफ जहाँ लखवीर का शौहर कैंसर से लड़ रहा था, वहीं उसने अपने आशिक और मंगेतर को सबक सिखाने के लिए एक प्लान बनाया। ये प्लान जो है ये बड़ा ही खौफनाक प्लान था।
اب وہ کیا کرتی ہے کہ وہ لکھویر سنگھ وہ اپنی والدہ کے پاس انڈیا جاتی ہے اور انڈیا سے ایک ایگنائٹ کے ذریعے زہر بنایا اور اسے لے کر وہ واپس لنڈن آتی ہے. یہ ایک پودا ہے، بیسیکلی ایک پودا ہے جو انڈیا کے شمالی علاقے میں پایا جاتا ہے، پہاڑوں پر پایا جاتا ہے، جس کا نام اوٹنس فیروکس ہے اور اس کا استعمال مختلف ہربل ادویات میں کیا جاتا ہے. اچھا، اس کا استعمال اگر زیادہ ہو تو یہ پھر جان لیوا ہوتا ہے. یہ ایک ایسا زہر ہے جو کہ موت کو انتہائی تکلیف دہ بنا دیتا ہے اور موت جو ہے آہستہ آہستہ آپ کو اپنے شکنجے میں کس لیتی ہے. یہ پودا، یہ زہر لے کر یہ واپس لندن آتی ہے اور اس کے بعد چیما اور گرجیت پر اپنے پہلے حملے کا یہ فیصلہ کرتی ہے، ایک پورا پلان بناتی ہے. اب لکھویر نے کیا کیا کہ استعمال کے لیے اس نے ایک مقدار اور طریقہ جو اس کا استعمال کیا، اس نے چیما اور اس کی منگیتر پر آہستہ آہستہ اثر کیا، جس سے دونوں ہسپتال داخل ہو گئے. اب ہسپتال میں ڈاکٹرز کو دونوں کے بیمار ہونے کی وجہ معلوم نہ ہو سکی. اس کے بعد لکھویر نے دوسرا حملہ کیا اور اس مرتبہ لکھویر کا ارادہ دونوں کو جان سے مارنے کا تھا. لکھویر نے اپنے ساتھ زہر لیا، چیما کے گھر کی چابیاں پکڑیں اور چل پڑی. پھر چیما اور اس کی منگیتر اس وقت گھر پہ جب موجود نہیں تھے، اس نے فریج کھولی اور اس میں موجود جو سالن ہے اس کے اندر اس نے زہر ڈال کر مکس کر دیا اور اسے دوبارہ سے فریج میں رکھ کر وہ اس کے گھر سے واپس چلی گئی. اس رات لکھویر شدت سے چیما اور گرجیت کی موت کا انتظار کر رہی تھی. چیما اور گرجیت اس شام گھر آئے اور دونوں نے ایک ساتھ کھانا کھایا. چیما نے اس رات جی بھر کے کھانا کھایا. رات گئے، وہ کھانا ہضم بھی ہو گیا اور اس کے بعد زہر نے اپنا اثر کرنا شروع کر دیا. سب سے پہلے چیما کا چہرہ جو ہے وہ بے حس ہو گیا، یعنی حرکت کرنا بند ہو گئی. اس کا جسم جو ہے وہ حرکت کرنا بند ہو گیا. آپ یہ کہیے کہ اس کا چہرہ جب حرکت کرنا بند ہو گیا، اسے عام زبان میں لکوا کہا جاتا ہے. اس کے بعد چیما کا پورا نروس سسٹم ہی شٹ ڈاؤن ہو گیا. اس دوران چیما کو اتنا وقت مل گیا کہ اس نے اپنی بہن کو فون کیا کہ وہ فوری آ کر اس کی حالت دیکھے. ساتھ ہی ساتھ چیما نے ایمرجنسی سروسز پر بھی کال کر کے خدشے کا اظہار کیا کہ اس کی گرل فرینڈ نے اسے زہر دے دیا ہے. یہ اس کے ذہن میں ضرور آیا اس وقت. چیما اور اس کی منگیتر کو قریب کے ایک لوکل ہاسپٹل میں لے جایا گیا. اسی دوران چیما مسلسل کہہ کر رہا تھا اور اس کا جسم جو ہے وہ خشک پڑ رہا تھا. چہرہ اس کا کمزور ہو چکا تھا. ہسپتال میں موجود ڈاکٹرز نے ابتدائی طور پر پتہ لگایا کہ چیما کو شدید ہارٹ اٹیک ہوا ہے. اسی دوران چیما شدید تکلیف میں تھا اور اس کی بینائی جو ہے وہ ضائع ہو رہی تھی، جبکہ دل کی دھڑکن تیز سے تیز ہوتی جا رہی تھی. اب ڈاکٹرز کو اندازہ ہو گیا تھا کہ اسے زہر دیا گیا ہے، لیکن وہ یہ پتہ نہیں لگا پا رہے تھے کہ زہر کس طرح کا ہے تاکہ اس کے اثر کو زائل کرے. آپ کو معلوم ہی ہے کہ جب بھی کسی زہر کے اثر کو زائل کرنا ہوتا ہے تو معلوم کرنا ہوتا ہے کہ وہ زہر کس نوعیت کا ہے تاکہ اس کا توڑ جو ہے وہ استعمال کیا جا سکے. اب چیما کے جسم کے اعضاء جو ہیں وہ آہستہ آہستہ کام کرنا بند ہو رہے تھے. اس کی گھٹن جو ہے وہ بڑھتی جا رہی تھی اور آخرکار شدید تکلیف میں، زندگی اور موت کی کشمکش میں وہ جان کی بازی ہار جاتا ہے. جس طرح سے اس کی گرل فرینڈ چاہتی تھی کہ وہ جان کی بازی ہارے، یعنی تڑپ تڑپ کر اور ایڑیاں رگڑ رگڑ کر، تو بالکل اسی طرح سے چیما کی موت جو ہے وہ واقع ہوتی ہے. اب پولیس کے پاس ایک ایسا کیس تھا جس میں اگلا بندہ مشکوک تھا. اسے حل کرنا تھا. فورنسک ماہرین نے اس کھانے کا معائنہ کیا جو انہوں نے آخری رات کھایا تھا. انہیں سالن میں سے وہ ہربل ذرات مل گئے سب سے پہلے. اب بڑی مشکل یہ تھی کہ زہر کی شناخت کریں. یہ ان کے لیے ایسا تھا جیسے ریگستان میں سوئی کو ڈھونڈنا. اب بہرحال یہ فورنسک ماہرین تھے، ان کو ایک بڑا بریک تھرو اسپتال سے ملا. گرجیت نے چونکہ کھانا کم کھایا تھا، یعنی کہ اس لڑکی نے کھانا کم کھایا تھا، حالانکہ وہ کافی وقت تک کوما میں رہی، لیکن آخرکار اس کی زندگی بچ گئی. اچھا، فورنسک ماہرین کو مقتول کے چہرے اور ہونٹوں کے بے جان ہونے سے یہ کلو ملا تھا کہ استعمال ہونے والا زہر اگنائٹ ہو سکتا ہے. پھر انہوں نے 18ویں صدی کی کتاب سے رہنمائی لی جس کے ذریعے انہیں زہر تک پہنچنے میں مدد ملی، کیونکہ ایسے بہت کم زہر ہیں جن سے کہ آنا، پھر اس کے بعد بینائی کا جانا، پھر ہارٹ اٹیک ہونا اور لکوا ہونا، یہ سب کچھ ہوتا ہے. پھر فورنسک ٹیم نے رائل بوٹینک گارڈن میں نصب ایک ایکنائٹ پودے کا سیمپل لیا اور ایگزامن کیا، جس سے یہ بات ثابت ہوئی کہ یہ زہر انڈین ایکنائٹ ہے. واقعے کے 1 سال کے بعد لکھویر سنگھ کو ٹرائل کے لیے سینٹرل کرمنل کورٹ منتقل کیا گیا اور اس پر لکھویر سنگھ پر لکھوندر چیما کو قتل کرنے اور ساتھ ہی ساتھ اس کی گرل فرینڈ گرجیت سنگھ کو قتل کرنے کی کوشش کرنے کا الزام لگایا گیا. اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ اسے گلٹی پایا جاتا ہے اور اسے عمر قید کی سزا بھی سنا دی جاتی ہے. لیکن یہ ایک ایسا کیس تھا جس کو بڑی سرعت کے ساتھ حل کیا گیا، لیکن انسان جب بدلہ لینے پر آتا ہے تو وہ کتنا ایک ظالم ہو جاتا ہے اور اس کا دماغ کتنی تیزی سے کام کرتا ہے، آپ اس کیس سے اندازہ لگا سکتے ہیں. یہ ایک ایسا کیس ہے جو بہت یورپ میں ہائی لائٹ ہوا اور اس کی مثال دی گئی، اور کس طرح سے ایک عورت سے بدلہ لینے کے لیے انڈیا واپس جاتی ہے اور اس کے بعد واپس آ کر کس طرح سے، چونکہ اس کے پاس اس کے گھر کی چابی ہوتی ہے اور اس کے
گھر میں داخل ہو کے اسی کے کھانوں میں زہر ملا کر وہاں سے غائب ہو جاتی ہے، لیکن اس شخص کو مرنے سے پہلے اتنا وقت ضرور مل گیا کہ وہ بتا دے کہ اس کو کس پر شک ہے۔ مجھے بحرین سبطین کو اجازت دیجیے گا، ضرور بتائیے گا کہ آپ کو یہ کرائم سٹوری کیسی لگی۔ اپنا بہت خیال رکھیں، اللہ حافظ۔